رہے ہیں. ہماری آبادی جتنی بڑی ہو یا جتنی چھوٹی ہو یہ کوئی منحصر نہیں کرتا ہے, یہ کوئی ہمارے لیے ڈیپینڈیبل نہیں ہے, بلکہ ہم اپنے بچوں کو کہاں تک لے آ سکتے ہیں, کہاں تک ان کو ہم لوگ پہنچا سکتے ہیں. اور جب آپ لوگ صحیح مقام پر پہنچیں گے تو صحیح معلوم میں ایک قوم کی پہچان ہوگی. یہ کوچنگ ہمارے یہاں پچھلے 4 سالوں سے چل رہی ہے, 4 بیچ ہے اینڈ ہر سال ہمارے یہاں کچھ نہ کچھ کامیابی رہی ہے. اس بار بھی ہمارے پاس 2017 کا جو رزلٹ آیا ہے مجھے ایک ہمارے سلیکشن ہے ریلیجیس ایگزیکٹو کے لیے. 2015 میں ہمارے گروپ بی میں اینڈ گروپ اے گروپ بی تینوں میں ایک ایک سلیکشن تھا. ابھی بھی ہم لوگ ویٹ کر رہے ہیں سی این ڈی کے رزلٹ کے لیے, تو 2017 میں ہوپفلی وہاں بھی ہوں گے. اینڈ گروپ سی کے لیے اور گروپ بی کے لیے 2016 میں بھی ہمارے 2 سلیکشن 4 سلیکشن ہیں وہاں پر.